اب اگر تمام ادارے حکومت سے تعاون کر رہے ہیں جیسا کہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ملٹری اور سول ریلیشن شپس جو ہیں سب سے بیسٹ ہیں ان کے دور میں اور نیب بھی پورا ایک سال جو ہے وہ متحرک رہا ہے تو اس کے باوجود بھی ہم بہتری کیوں نہیں دیکھ سکے ہیں اس کی وجہ کیا ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم. دیکھیں ابھی ہم لوگ اپنے جب ہم اپوزیشن میں تھے تو ہم لوگ ڈفرینٹ انٹرنیشنل رپورٹس ہم کوٹ کرتے تھے کہ بھائی یہ کرپشن اس لیول پہ ہے اور ایز آف بزنس ڈوئنگ بزنس ان پاکستان میں جو مسائل ہیں وہ اس وجہ سے ایسے ہیں. دیکھیں ابھی ہم اگر یہ بولیں نا کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو ہم رد کرتے ہیں تو یہ غلط بات ہوگی. پہلی بات یہ ہے تو لیٹس ایکسیپٹ دیٹ رپورٹ. اور پھر جب یہ ہم رپورٹ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو وائی از دیٹ ہیپننگ جو آپ کا کوشچن تھا. ابھی میرے سینئر ہیں لطیف کھوسا صاحب میرے بھائی ساتھ میرے بیٹھے ہوئے نون کے. وی ہیو ٹو لک ایٹ دی ریزنز وائی پاکستان کی رینکنگ ڈراپ ہوئی ہے. اگر آپ دیکھیں تو ہم لوگ جس بات کی وجہ سے الیکٹ ہو کے آئے جو ہمارا نعرہ تھا دیٹ واز گڈ گورننس جس کی وجہ سے کرپشن میں کمی آتی جس کی وجہ سے ایز آف ڈوئنگ بزنس بہتر ہوتی آپ کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آتی. احتساب اور آئی کانٹ ہیئر یو کلیئرلی.